رزق حلال، پر ملتا کیا ہے؟ سعد بن معاذ بیٹھے تھے، بہت بڑے سعد، تو آپ کی ان کے ہاتھوں پہ نظر پڑی، ہاتھ بڑے سخت تھے، تو آپ نے پوچھا سعد تیرے ہاتھوں کو کیا ہوا ہے؟ تو انہوں نے عرض کی یا رسول اللہ میں بچوں کے لیے مزدوری کرتا ہوں خود اپنے کھیت میں، تو وہ کام کرتے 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 میرے ہاتھ ایسے ہو گئے، تو آپ نے سعد کا ہاتھ پکڑا سب کے سامنے اور قریب لا کے ہتھیلی کا یوں بوسا لیا اور فرمایا جو ہاتھ بچوں کو حلال کھلاتے ہوئے ایسا ہو جائے گا اس پہ جہنم کی آگ حرام ہو جائے گا. ایک اللہ کے نیک بندے نے شادی نہیں کی تھی، انتقال ہو گیا، کسی نے پوچھا خواب میں ملے حضرت کیا ہوا؟ کہ اللہ نے بخش دیا، لیکن ایک مسلمان بچوں والا اپنے بچوں کو حلال کھلانے میں جو تکلیف اٹھاتا ہے اس پر جو جنت ہے اس کی مجھے ہوا بھی نہیں لگتی. اللہ